مجھے جکا میڈیا دی ٹیم آئے سوشل میڈیا تے جکے نوجوان کم کردا ان کے جس ہو جائے ماں ان کے مبارک تھو دیا ان کے ماں پنج خوشی دے رضا جو اظہار جو کیا تا مجھے دل کھارے چھڑی ہے جو تا مجھے پیغام مصطفیٰ جے عشق والو پیغام تا سوشل میڈیا تے عام کیو اللہ کدو مدینے والے دی کچہری میں آمین آمین اللہ تبلیغ